Jeg tror faktisk, det ser. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. تمام جی یہ محفل صبح کا جاری ہے آپ کی یہ محفل صبح سے جاری ہے جیسا کہ مجھے بتایا گیا کہ آپ کے ضلعی باڈیز نے اپنی اپنی کارکردگی اپنی رپورٹ پیش کی ہے دوستوں کے سامنے اور جو ہمارے اضلاع جہاں پر علماء اکرام اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں اور ان کی خدمات اوروں کے سامنے آئی جو شاید ابھی ان خدمات کے لیے تیاریاں کر رہے ہوں تو ان میں بھی یقیناً حوصلہ بڑھا ہوا ہوگا اور وہ بھی تیار ہوں گے تو بنیادی طور پر یہ بات عرض کی جائے گی کہ جو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب اے علوم الدین میں لکھا ہے کہ غالباً کافی عرصہ ہوا میں نے دیکھا ہے اگر کمی بیشی ہو تو پیش کی معذرت وہ فرماتے ہیں کہ معاشرے کی اصلاح کا مدار معاشرے کے دو اہم طبقات پر ہوتا ہے معاشرے کی اصلاح اور درستگی کا مدار معاشرے کے دو طبقات ہیں ان پر انحصار کرتا ہے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑے فاضل عالم متصوف فلسفہ کو جاننے والے اور مسلمانوں کو سیاسی میدان میں رہنمائی فراہم کرنے والے بے انتہا قابل قدر ماسلف علماء میں سے ہیں تو وہ فرماتے ہیں دو طبقات ہیں جس پر معاشرے کی اصلاح کا مدار ہوتا ہے پہلے نمبر پر وہ نام علماء کا لیتے ہیں اور دوسرے نمبر پر امراء کا نام لیتے ہیں یعنی کہ اہل علم اگر ٹھیک ہوں گے وہ درست ہو جائیں گے تو بقول ان کے 50% معاشرے کی اصلاح ممکن ہو سکے گی اور باقی 50% جو صاحب دولت ہیں صاحب ثروت ہیں وہ لوگ صحیح ہو جائیں تو امام غزالی کے قول کے مطابق معاشرے کی اصلاح 100% ممکن ہو گئی تو آپ کو اور مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے میں جو کردار ادا کر رہے ہیں کیا وہ مصلحانہ ہے کیونکہ امام غزالی نے اصلاح کی بات کہی ہے یہ سوچئے گا امام غزالی نے اصلاح کی بات کی ہے علم کا چرچا اور علم کا دور دورہ بھی اس وقت معاشرے میں ممکن ہے جب معاشرہ صلح پسند ہو جائے اگر معاشرہ باہمی تضادات کا شکار ہے اور عدم اعتماد کا شکار ہے اور انتشار کا شکار ہے باہمی دست و بگریباں ہے تو ایسے معاشرے میں اصلاح کیسے ہو سکتی ہے آپ خود سوچیں چونکہ ایسی صورتحال سے آج ہم گزر رہے ہیں علماء اس کو کوئی بھی نام دے عمراء حضرات جو با اثر ہیں وہ اس کو کچھ بھی نام دے لیکن اس شورش فساد اور فتنہ کے دور دورہ سے اس وقت ہم گزر رہے ہیں تو ایسی صورتحال میں مصلحانہ کام علماء کر سکتے ہیں اور عمراء کر سکتے ہیں تو چونکہ آج یہ علماء کی طرف سے محفل منعقد کی گئی ہے تو گفتگو کے مخاطب سب سے پہلے وہی ہوں گے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اپنے آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ ہمارا جو کردار ہے اس وقت کی صورت حال میں کیا وہ ٹھیک ہے کیا وہ ٹھیک ہے آپ خدا بت فکر ہے یہ عاجز اس قابل نہیں ہے کہ میں کہہ دوں کہ بھائی ٹھیک نہیں ہے اور میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ آپ خود سوچیں کہ کیا ہمارا کردار
کی تقاضا جو اس وقت معاشرہ ہم سے کر رہا ہے، وقت ہم سے کر رہا ہے، دنیا ہم سے چاہ رہی ہے، کیا اس کے مطابق ہے؟ یا سندھی وانگے معذرت سان سندھی وانگے تو لوک لہوارو چوت اوباری یہ تساں جو حال کونے ان جو مطلب یہ نہ ہے تو تمہاں مفاد پرست بن جی ونجو ان جو مطلب نہ ہے تم ہوا جو رخ تے تمہاں ہلن شروع کرے دیو ہرگز نہ تمہاں پانجے کردار جو قدم قدم تے کم از کم جائزو وٹھو صرف تقریروں ایں وائز کرے پانجی پٹی ٹھپے سے واج تو تقریر کرے چھڑی یہ تو عام چونیاں گالن کندے گوٹ نہ ان بدبا گالن سان گوٹ کون بدبا حقیقی علم وار او آہے جہن جی گفتگو کھاں ودیک ان جو کردار ایں عمل گفتگو جے کرے ہن جی 25% تو ہن جو عمل ایں کردار 75% ہو جائے پر جے ہن جی گفتگو 80% لچھے دار ڈاڑی میٹھی لمبی چوڑی ڈگھی ایں کردار ہن جو 10% بھی کونے یا گفتگو کیڑے کم جو اواں کے قدم قدم تے مکھے ایں تواں سبنی کے قدم قدم تے پاجے کردار جو جائزو وٹنو ا جے تواں اسا چاہیو تھا تا اساں کے تاریخ یاد رکھے جے اساں چاہیو تھا اساں کے ایندڑ نسل یاد رکھن جے اساں نمود و نمائش چا شکار بنجی ویاسو صرف واہ واہ بلبل جا شکار بنجی ویاسو ایں وقتی فیصلہ کیاسو جی اکڑا مقبول عام فیصلہ جی ماڑن جاہلن جی کم فہم ذہنن سوچو اساں انہن جے پویا ہلی پیاسوں تے یقین کیو اساں جو کو بھی تاریخ جے کے صفے تے نالے جو نا نشانی کو نہ ہو اواں کے گرجے مکے گرجے سوچو یہ زندگی ہڑی قیمتی اللہ تعالی اساں کے عطا کی ہے تماں خود چوندا ہو اللہ تعالی سبنی نعمتن دے بارے میں پوچھا کندو نعمت سب کا وڈی زندگی ہے ائی صحت ہے چھا ان دے بارے میں پوچھا کون تھیندی طریقت جکا اساں جے نقشبندی سلسلے جی وا تماں جے آدو او تماں کے چند بنیادی شیوں فراہم کرے تھے جن کے بنیاد بنائے تماں اگتے ودی سگو سا ایسی تھوڑی بند کرائی چھا جے کے بنیاد بنائے تماں اگتے ودی سگو تھا ان دے لائے تماں دے اندر طریقت جے کہے رسمی کاروائی جو نالو نہ ہے طریقت رسمی کاروائی جو نالو نہ ہے جی رسمی کاروائیوں گھڑیوں تھی دیوان این ممکن ہے جے اساں جے اندر او جذبو نہ ہے این جے کرے اساں جے اندر عمل کرنے جو شوق نہ ہے تو پوہی محفل بھی رسمی کاروائی ہے معذرت سے صرف رسمی کاروائی ہے ویٹھا سوں گالیوں کیوں سے واوا تھی شیلڈ ورایا سوں اجرک پارایا سوں ہلے ویا سوں جیڑا پہریاں ہویا سوں اوڑھائی رہیا سوں پو تو وقت جو زیان پیسے جو زیان کو فائدہ کو خصوصاً ماں طریقت کے حوالے سے گال پہ کہ طریقت بن رسمی کاروائی نہ ہے طریقت اساں کھاں پانچ کردار میں تبدیلی چاہے تھی پر کردار ظاہری شکل صورت کے حوالے سے نہ ہے تمہارے اندر کے حوالے سے تمہارے نیت کے حوالے سے تمہارے دل کے حوالے سے تمہارے روح کے حوالے سے وہ کیتری تبدیلی اساں پیدا پانچ اندر کیوں تھا وہ اساں جے متھا مدار رکھے تھی سو جیس تائیں طریقت کے اساں پانجے دل جے گہرائن سا قبول نہ کندا سو تپو یا اساں جی محبت ائی اساں جی دعوا یا نامکمل ا ائی وہ ادھوری دل جے گہرائن سا کی شامل کیو کیسے آپ دل کی گہرائیوں سے طریقت کو اپنے اندر شامل کرے سب سے پہلی چیز علماء آپ ہیں آپ نے کتابیں پڑھی ہیں الحمدللہ آپ کو مبارک ہو لیکن طریقت جو سب سے پہلی چیز ہم سے چاہتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے دل کا تعلق اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے صرف وہ اللہ تعالیٰ کا تعارف جو ہم تقریروں میں کرتے ہیں وعظو میں کرتے ہیں جو ہمارے ان تقاریر اور ان وعظو سے جو ایک تصور ہمارے ذہن میں ابھرتا ہے اللہ تعالیٰ کا وہ تصور نامکمل ہے صحیح تصور اللہ تعالیٰ کا تصور سے خدا پاک ہے اس کا مشاہدے کا
جو بھی بن سکتا ہے وہ آپ کے دل کی آنکھوں سے بن سکتا ہے، دل کی روشنی سے بن سکتا ہے۔ جب آپ کا دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو تو تصور کے بجائے عرفان، اس کی ذات کا عرفان تب آپ کے دل میں پیدا ہوگا، تو یہ ایک نیا تعارف ہوگا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا، ایک نیا تعارف ہوگا۔ وہ تعارف ہمیں تبدیل ہونے پر مجبور کر دے گا۔ اس وقت ہمارا وہ تعارف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ یا اللہ تعالیٰ کا تعارف جو ہمیں حاصل ہے، وہ لفظوں پر، زبان پر صرف ہے اور الفاظ کی صورت میں ہے، اس کا بنیاد کچھ بھی نہیں۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ طریقت ہمیں تعلق محلہ کا درس دے رہی ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم الحمدللہ طریقت سے وابستگی رکھتے ہیں، تو پھر آپ کے اور میرے دل میں اللہ کا تعلق کتنا ہے اور کتنا مضبوط ہے؟ یا روپے اور پیسے، عزت اور شہرت، نام و نمود کا ہمیں زیادہ بھوت سوار ہے؟ پہلی بات طریقت ہمیں یہ سکھا رہی ہے۔ تو یہ باتوں سے نہیں ہوگا، یہ محنت سے ہوگا، یہ ذکر سے ہوگا، ذکر والوں کے ساتھ بیٹھنے سے ہوگا۔ اس کے بغیر تو طریقت کی توئے بھی ہمیں نہیں آئے گی۔ جو ہمیشہ یہ آج بہت سراہتا ہے اس شعر کو، وہ بزرگ فرماتے ہیں، تسبی پونی الفی پونی یو بیس مٹا یا فقیری نہیں۔ ہماری فقیری یہاں تک ہوتی ہے، یہ بھی اچھی چیزیں ہیں کہ چند علامات ہم اختیار کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں فقیر ہو گئے۔ بزرگ کہتا ہے نہیں نہیں، جب تک تمہارے دل میں تبدیلی رونما نہیں ہوگی تو فقیری تو آ نہیں سکتی۔ تو اس کے لیے طریقت کی بنیادی چیز اپنے اندر پیدا کریں، تعلق مالا، اور وہ آپ کو پتا ہے، آپ آتے ہیں، سنتے ہیں، ذکر والوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، آپ کو پتا ہے اس چیز کا۔ اس معاملے میں نیت کر کے کچھ قدم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ جو ہمیں نسبت حاصل ہے اس نسبت پر ہمیں اعتماد ہو اور اعتبار ہو، اس پر اعتماد ہو اور اعتبار ہو، اور اس نسبت کا ہمیں ہم اظہار بھی کریں، لوگوں کے سامنے اس کا اظہار بھی کریں۔ اس میں کوئی معذرت خواہانہ پالیسی کی گنجائش نہیں ہے۔ کسی مسلک کا عالم صاحب ہمارے سامنے آئے، ہم ان کی عزت کریں گے، تکریم کریں گے، کیونکہ اہل علم کی تکریم کرنا ضروری ہے۔ لیکن جو ہمارے تعلیمات ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے، سب علماء کو پتہ ہے۔ اگر وہ علماء خوش ہیں تو بھی الحمدللہ، دیگر علماء اگر خوش نہیں ہیں تو بھی الحمدللہ۔ بٹائی صاحب چوڑا ہک نر سے ہوت گوری باج بن، مجنون لیلہ کی محبت میں اپنے رشتہ دار اور والدین اور سب خاندان والوں کی ناراضگی مول لی تھی، پرواہ نہیں تھی اس کو۔ تو اللہ کی محبت ہمیں چاہیے۔ سب لوگ اگر ہنستے ہیں، ٹھٹھا اڑاتے ہیں، ہمیں کچھ کہتے ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں، کوئی فکر کی بات نہیں ہے۔ ہم تو کچھ بھی نہیں، ہم کس کھیت کی مولی ہیں؟ ہمارے پیارے آقا و مولانا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں نے کیا رویہ رکھا تھا وہ آپ سے مخفی نہیں ہے۔ علماء اکرام کے حوالے سے تصنیف و تعلیف کا کام آج تک نہیں ہو سکا۔ اتنی اچھی آپ یہ ماشاءاللہ کنونشن ایک مقرر کرتے ہیں، بناتے ہیں، کیا ہی اچھا ہو کہ ایسی محفل میں آپ کا کوئی ایک کتاب بھی منظر عام پر آئے، اور وہ کتاب بھی کچھ تحقیق اور محنت سے لکھا گیا ہو، با مقصد ہو، اور علماء ایسا کام کریں تو اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو تصنیف و تالیف کا شعبہ قائم کریں، اور اس کے لیے فنڈ چاہیے، تو اس فنڈ کے لیے ہم سب مل جل کر تیاری کریں۔ چونکہ اب ماشاءاللہ اللہ آباد شریف میں بڑا ادارہ تشکیل پا رہا ہے، اتنی بڑی بلڈنگ بن رہی ہے، تو اس میں ہم چند ایک کمرے مخصوص کر سکتے ہیں شعبہ تصنیف و تالیف کے لیے۔ مرکزی باڈی کو کہا جاتا ہے وہ ابھی سے یہ اپنا سوچ وچار شروع کریں کہ وہ کون لوگ ہیں جن کی خدمات، جہاں کہیں بھی وہ ہیں وہاں سے ہم ان کی خدمات مستعار لیں، جو وہاں لے رہے ہیں اس سے کچھ بڑا کر دیں، اور ان کو مرکز میں رکھیں، اور ان کو کہیں کہ وہ تصنیف و تالیف کے کام پر اپنی محنت شروع کر دیں۔ تو اس کے لیے آپ کو گزارش کی جاتی ہے، اور اس توقع کے ساتھ کہ اگلا جب کنونشن ہوگا تو آپ اس پر اپنا کام کر چکے ہوں گے، اور تصنیف و تالیف کے شعبے کے لیے لوگوں کے نام بھی نامزد ہو چکے ہوں گے، اور وہ اپنا کام بھی شروع کر چکے ہوں گے، اور فنڈ انشاءاللہ جماعت آپ کو مہیا کر کے دے گی۔ جہاں مساجد ہیں اس کے لیے میں ہمیشہ یہ عاجز عرض کرتا ہے، حالانکہ میں خود کوتا ہوں، دکھ ہوتا ہے اپنے کوتاہیوں پر، لیکن ہمیشہ میں عرض کرتا ہوں کہ بھائی ہر وقت آپ جو ہے
وہ سرکار بنے نہ پھریں. اے علماء حضرات, اے پیر صاحبان, ہر وقت سرکار بنے نہ پھریں, کچھ ٹائم کے لیے عام آدمی بن جایا کریں, کچھ ٹائم کے لیے عام آدمی بن جایا کریں. تو اس سے آپ کو زیادہ نالج ملے گی, معلومات ملے گی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جن کا نعرہ ابھی ہمارے دوست مولانا غلام حیدر صاحب لگا رہے تھے, وہ بھی تو راتوں کو عام آدمی بن کر مدینے کے گلیوں میں پھرتے تھے. نہیں پھرتے تھے, کوئی نہیں جانتا تھا ان کو, عام گلیوں میں پھرتے تھے. تو ہر وقت آپ پر یہ علم کا بھوت سوار نہ رہے, ہر وقت آپ سرکار بنے نہ پھریں, کچھ عام لوگوں کی طرح بھی رہنا سہنا سیکھیں. اس کا طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ جائیں گلیوں میں, بازاروں میں, آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں. کسی تھڑے پر بیٹھ گئے, کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی سبزی والے کے ساتھ بیٹھ گئے, کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ ان سے بات کریں, ان سے بات کریں, ان سے پوچھیں اس کے دکھ کیا ہے, وہ زندگی کیسے گزارتا ہے. ماشاءاللہ, آپ کو تو وہ وظیفے کی بات کر رہے تھے سائیں غلام حیدر صاحب. بھائی, جو آپ کو وظیفہ تو لگا بندہ مہینے کے بعد مل جاتا ہے, لیکن جو وظیفہ بےچارے لوگ کما کما کر آپ تک پہنچاتے ہیں, ان کا کیا حال ہے؟ ان کا کیا حال ہے؟ ان کو بھی تو دیکھیں. ایک لطیفہ ایسے ہی رازمنن عرض کجے تو کہ مولوی صاحب جو پٹر کئی چوری, ان چوری تے گوٹھ جے وڈے وٹ آیو فیصلو. وڈیرے صاحب سجو شاہدن کا حال احوال وٹھی ان گال تے پہتو تو بابا مولوی صاحب جو پٹر واقعی چوری کئی. چیں بابا مولوی صاحب جو پٹ ڈوہی ان تے ڈنڈ پوندو. مولوی صاحب کا مجھا اجازت گھرے سائیں قبلہ ڈنڈ رکھوں, ڈنڈ رکھوں ائیں کترو رکھوں؟ مولوی صاحب معصومیت سان جواب نو سی, ہن تواں جی مرضی ہے, ڈنڈ اوترو رکھو جترو مقتدی دے سکن. ڈنڈ اوترو رکھو جترو مقتدی دے سکن. اواں یا لطیفے جو لطیفو ائیں حقیقت جی حقیقت یا مننی پوندی بابا, یہ حقیقت مننی پوندی. یہ جکا گال غلام حیدر صاحب بعد میں کہی پے وہ تا لاجواب ہوئی. تے تما پان کم کیو, تما محنت کیو, چوندا محنت کیو, سب نوک سرکاری نوکری جو پیا چوتھا بھجو. محنت میں عظمت ا اساں جے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کیا. بلکہ یہ اج تما کے گزارش تو کرے جو آج کل نئی نئی سائنسی ایجادات اختراعات سامنے آ رہی ہیں, سائنس دانوں کی طرف سے نئی نئی چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں, بغیر سوچے سمجھے ڈنڈا اٹھا کر آپ اس کے خلاف شروع ہو جاتے ہیں کہ اس کی ایسی کی تیسی. آپ کو ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ اس ایجاد اور اس اختراعات کی حقیقت کیا ہے, اس کی صورت حال کیا ہے. تو اس طرح آنکھیں بند کر کے کسی چیز کے خلاف بولنا شروع نہ کر دیں. یہ آپ اس معاملے میں کچھ سوچا کریں, کچھ غور و فکر کیا کریں. تو یہ ایک حقیقت ہے سائنس, آپ اور ہم اس کو جھٹلا نہیں سکتے. بلکہ میں عرض کرتا ہوں کہ علماء کو سائنس پڑھنا چاہیے, میں عرض کرتا ہوں ان کے بچوں کو سائنس پڑھنی چاہیے. سائنس کے بغیر ہم ترقی نہیں کر سکتے. یہ اس وقت یہ بلب روشن ہے, کسی سائنسدان نے اس پر تحقیق کی تھی, کسی نے اپنی راتوں کی نیندیں ختم کی تھیں اور محنتیں کی تھیں اور اس پر تجربے کیے تھے. اس وقت یہ بلب روشن ہے, یہ لاؤڈ سپیکر آن ہے جس پر میں آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں. یہ بھی کسی سائنسدان نے بنائی تھی یہ چیز, اس نے محنتیں کی تھیں, اس پر غور و فکر کیا تھا, جس سے پوری انسانیت فائدہ اٹھا رہی ہے. تو خامخواہ ان کے خلاف بولنے کا فائدہ نہیں ہے. ہاں, جو چیز شریعت کے اصول و ضوابط کے خلاف ہے اس کے بارے میں آپ اس حد تک بول سکتے ہیں جہاں تک آپ کی ضرورت ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے اندر برداشت پیدا کریں, اپنے اندر برداشت پیدا کریں, حوصلہ اور ہمت پیدا کریں. جتنی برداشت ہوگی اتنا آپ کی عزت بڑھے گی, برداشت کے بغیر کام نہیں بنتا. تیسری بات یہ ہے کہ آپ تجارت کریں, یہ آپ کے لیے نہیں سب لوگوں کے لیے ہے. تجارت کریں, کوئی چھوٹا موٹا کام کریں, اس سے کچھ خراب نہیں ہوتا, آپ کی عزت بڑھے گی. تجارت کریں, کوئی کام کریں, دکانداری کریں. ہمارے بہت سارے علماء ہیں ماشاءاللہ, علم حاصل کرنے کے بعد وہ اپنی دکانیں چلاتے ہیں, تجارت کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں. تو ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنے علم سے بھی ناطا نہ توڑیں, وہ اپنے اس مشاغل کے دوران کچھ ٹائم نکال کر لوگوں کو کچھ سکھایا کریں, حدیث سکھایا کریں, فقہ سکھایا کریں, دین کی بنیادی معلومات سکھایا کریں.
اچھا یہ باتیں ہو گئیں اور اس کے بعد تربیتی پروگرام جو سالانہ آپ منعقد کرتے ہیں اس کے لیے تیاری کریں، بامقصد چیزیں سامنے آئیں اور لوگوں کے لیے جو فائدے مند لیکچرز ہوں وہ تیار کریں۔ وہ ایک دن میں آپ آئے، ایک کتاب کھولا، ایک حدیث دیکھی، کوئی اس سے بات سنی، کوئی اس سے نہیں، اس طرح نہیں، پوری تیاری کریں اور پورا لیکچر لکھ کر لائیں، پورا لیکچر لکھ کر لائیں اور وہ لیکچر آپ خود پڑھ کر سنائیں۔ کیا ہوا کہ درمیان میں اگر نعرے نہیں لگے تو کیا فرق پڑا ہے؟ آپ ان کو پڑھیں، پڑھ کر بتائیں اور پھر وہ لیکچر کتاب آپ کے ماہانہ یا جو سیمائی رسالہ اس میں وہ لیکچر چھپنا چاہیے۔ تو پہلے بھی آپ کو عرض کیا گیا ہے، اس کی عادت اپنے اندر پیدا کریں۔ سالانہ عرس کے موقع پر آپ علمی طور پر کیا جماعت کی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں، اس پر سوچیں۔ تمہاں سوچو کہ یہ خدمتوں کرے سگو تھا، تمہاں ایک ننڈا ایک جکنے ایڑا اسٹال ہنی ہوتے تمہاں موجود رہو، کن مانن کے دینی معلومات پچھن جی ضرورت پون دیا، عالم سگورا بیٹھا ہو جن، کہیں کہ کو مسئلہ معلوم کرنو آئے انہوں وٹ آئے انہوں کھا پچھیں انہوں نے رہنمائی کرے چلے۔ سالانہ عرس جی موقع تھے تمہاں ایک اسٹال ہنی انہوں مانن جی علمی میدان میں رہنمائی کرے سگو تھا، کچھ کتاب رکھی چلیو بنیادی جمعیت علماء جی طرفان شائع تھے وہ انہوں کے کتاب دی سگو تھا۔ مزید اس پر آپ غور کریں کہ سالانہ عرس مبارک کے موقع پر اس کے علاوہ اور کیا خدمت کر سکتے ہیں۔ اور ابھی جو میں عرض کر رہا تھا وہی بات دہراؤں گا کہ سماجی جو آپ کی مشاغل ہوتے ہیں ان میں عام لوگوں کے ساتھ آپ کا ربط ضبط رہنا چاہیے، جو ان کے مسائل ہوتے ہیں اس کے حل میں بھی آپ ان کے مددگار بنیں، کوئی ان کے چھوٹے موٹے مسائل ہیں اس میں بھی آپ ان کے مددگار بنیں، کوئی گلی محلے کا مسئلہ ہے، کوئی بجلی کا مسئلہ ہے، ٹیلی فون کا مسئلہ ہے، گیس کا مسئلہ ہے، ان میں ان کے مددگار بنیں، ان کو ساتھ لے کر متعلق آفس تک جائیں، توڑ پھوڑ والی بات کے بجائے متعلق آفس تک جائیں اور کوشش کریں کہ ان کا وہ مسئلہ آپ حل کرنے میں ان کی مدد کریں تاکہ لوگوں کا تعلق آپ سے اور بھی مضبوط ہو۔ اس میں یہ ہوگا آپ کو گلی کوچوں میں گھومنا پڑے گا عام لوگوں کی طرح، کیا فرق پڑتا ہے؟ ہمارے آقا و مولانا صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے گلیوں میں، مدینے کے بازاروں میں آپ گھومتے رہتے تھے، لوگوں سے ملتے رہتے تھے، ان سے بات چیت کرتے رہتے تھے، تو یہ تو نبی کریم رعوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو اس طرح کے جو سماجی مسائل ہیں اس میں آپ اپنا دائرہ کار بڑھائیں، کر سکتے ہیں جتنا کریں آپ، اور جو تقاریر آپ کرتے ہیں اس تقاریر میں بھی لوگوں کو معلومات فراہم کریں، لوگوں کو بامقصد چیزیں بتائیں اور ایسی گفتگو کریں کہ ان کی دماغ سوچنے پر مجبور ہوں۔ تقریر میں آپ فتوائیں نہ دیں، تقریر میں خدا کے لیے فتوائیں نہ دیں، لوگ وہاں فتوا آپ سے پوچھنے نہیں آتے، لوگ وہاں آپ سے یہ سیکھنے آتے ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کیسے پا سکتے ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کیسے پا سکتے ہیں، ہماری دنیا کیسے اچھی ہو سکتی ہے، آخرت کیسے اچھی ہو سکتی ہے۔ تو اس تقریر میں آپ کھڑے ہو جائیں، جو صاحب وہاں موجود ہی نہیں ہے اس کے لتے لینے شروع کر دیں، اس کے اوپر آپ کیچڑ اچھالنا شروع کر دیں، کیا فائدہ اس کا؟ جو تیسرا بندہ ہے ہی نہیں، جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا خیال کریں، ان کی ضرورت کیا ہے، ان کے فائدے کی کیا بات ہے۔ ایک عام آدمی بھی اگر آپ کے پاس آتا ہے کوئی اچھی بات کہتا ہے، آپ اس کو سراہیں، بھائی ماشاءاللہ تو آپ نے بڑی اچھی بات بتائی، یہ نہیں کہ بھائی نہیں میں عالم ہوں تم کون ہوتے ہو مجھے بتانے والے۔ علم تو حضور نے فرمایا مومن کی گمشدہ ورثہ ہے، اس کو جہاں سے ملے اس کو حاصل کرے، جہاں سے بھی اس کو ملے۔ اور آخر میں یہ بات میں عرض کروں گا کہ مخلوق خدا کے چہرے پر مسکراہٹیں بکھیرنے کا سبب بنیں، مخلوق خدا کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے کا سبب بنیں، کسی کی تکلیف کا باعث مت بنیں۔ کون اچھا ہے کون برا ہے آپ اور ہم کون ہیں فیصلہ کرنے والے، یہ اللہ جانتا ہے اور اس کے بندے جانتے ہیں۔ تو کتنی ہی وہ مناظر جو ہمیں برے لگتے ہیں ان کے اندر بڑی اچھائیاں پوشیدہ ہوتی ہیں اور ہم اس کا علم نہیں رکھتے۔ یہ کہنا کہ بھائی مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے یہ بھی علمیت کی بات ہے، یہ جہالت کی بات نہیں ہے۔ یہ کہہ دینا کہ بھائی یہ بات آپ نے پوچھی مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے یہ بھی علمیت کی بات ہے، یہ بھی علمیت کا ایک اظہار ہے، ایک انداز ہے، یہ جہالت نہیں ہے۔ بجائے اس کے کہ جس کا مجھے علم ہی نہیں ہے میں کہوں کہ ہاں ہاں مجھے آتی ہے یہ چیز، یہ ہلک، یہ سندھی میں چب ہوا ہے تو یہ ہکڑی ہلکڑائے پا ہے ان کا بچن کو۔
ॿी का ॻाल्हि जेकॾहिं का कमी बेशी गुफ़्तगू में थी हुजे माज़रत आहे माफ़ु कजो ऐं तव्हां ज़रूरु सोचजो ऐं ज़रूरु ग़ौर कजो ऐं सोचण ऐं ग़ौर करण जो कमु त अल्लाह ताला क़ुरान मजीद में वरी असांखे चयो आहे। तव्हांजे हिन सुहिणी महफ़िल मुनक़िद करण जी अव्हांखे मुबारक। जॾहिं हिन महफ़िल खे कामयाबु कयो अहिड़ो सुहिणी स्टेज सजाई अहिड़ा सुहिणा रंग बिखेरिया इंतिज़ामात किया दोस्तनि खे घुरायो उन्हनि सभिनी खे मुबारक उन्हनि खे दुआ त अल्लाह ताला उन्हनि खे ख़ुशि रखे हेतिरनि प्यारनि सुठनि भलनि दोस्तनि सां मिलण जो उन्हनि मौक़ो फराहम कयो उन्हनि खे ॾिसण जो मौक़ो मिलियो उन्हनि सां वेहण जो मौक़ो मिलियो उन्हनि दोस्तनि खे मुबारक हुजे ऐं जमीत उलमा खां असांखे वॾियूं तवक़ुआत आहिनि उमेदु आहे त इहे तवक़ुआत पूरियूं थींदियूं। दुआ ख़ैर अल्लाह ताला जी बारगाह में असां सभिनी लाइ अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم طهر قلوبنا من غيرك ونور قلوبنا من غيرك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين।